فاروق آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شیخوپورہ کی دو مختلف عدالتوں نے ایک ہی مقدمہ میں بچیوں کو اغوا کے بعد جسم فروشی کے دھندے میں لگانے والے گروہ کے مرکزی ملزمان کی ضمانتیں خارج کر دیں۔ عمر کھتری اور فیصل نامی ملزمان نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد امجد اور جج محترمہ ہینا مظفر کی کورٹ میں درخواست ضمانت دائر کی تھی۔ فاروق آباد کے رہائشی منیر مسی نے پولیس کو اپنے گاؤں کے عمر کھتری نامی شخص کے خلاف اپنی بڑی بیٹی سلما کو اغوا سے زیادتی اور بعد میں کسی دوسرے ہاتھ فروخت کرنے کا مقدمہ درج کروایا، جس پر کاروائی کرتے ہوئے پولیس نے بچیوں کو اغوا کے بعد جسم فروشی کے دھندے میں لگانے والے بڑے گروہ جن میں عورتیں اور مرد شامل ہیں کو گرفتار کر لیا، جن سے مزید تفتیش جاری ہے۔ یاد رہے کہ شدید بری حالت میں بازیاب ہونے والی 16 سالہ سلمہ بازیابی کے 2-4 دن بعد ہی وفات پا گئی تھی، جس کے چند دن بعد ملزم عمر کھتری نے 15 سالہ اس کی چھوٹی بہن کو کام پر آتے جاتے تنگ کرنا اور اغوا کر کے اس کی بڑی بہن جیسا سلوک کرنے کی دھمکیاں دینا شروع کر دی تھیں۔